ملک ایوان میں انقلاب آئے گا، ملک ایوان میں انقلاب آئے گا، عمران کے ریسرچ سے انقلاب آئے گا، بہنوں کی دعا سے انقلاب آئے گا، ماؤں کی دعا سے انقلاب آئے گا، چادر بطور سے انقلاب آئے گا، خون حسین سے انقلاب آئے گا، ملک ایوان میں انقلاب آئے گا، ممبر اور محراب سے انقلاب آئے گا، طلبہ کی قیادت سے انقلاب آئے گا، بہنوں کی دعا سے انقلاب آئے گا، عمران خان کو بشرا بی بی کو ظلم کے ضابطے، ظلم کے ضابطے، ظلم کے ضابطے، ہم نہیں مانتے یہ ضابطے، ہم نہیں مانتے، رہا کرو رہا کرو، ایمان کو رہا کرو، رہا کرو رہا کرو، ایمان کو رہا کرو، بشرا بی بی کو رہا کرو، بشرا بی بی کو رہا کرو، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس ٹائم عمران خان چوک کے مناظر ہیں، عمران خان چوک کے مناظر ہیں، اس ٹائم یہاں تحریک انصاف کے کارکنان پہنچے ہیں، خواتین پہنچی ہیں، نوجوان پہنچے ہیں، پیچھے آپ کو پولیس کی ایک باری نفری بھی نظر آ رہی ہوگی اسلام آباد پولیس کی۔ اس ٹائم میں یہاں عمران خان سے بنی گالا میں موجود ہوں، بشرا بی بی کو عزت رہا کرو، عمران خان کی رہائی کے حوالے سے یہاں نعرے لگائے جا رہے ہیں، ہم چین چلیں گے آزادی، ہم چین چلیں گے آزادی، میرا باپ بھی دے گا آزادی، میرا باپ بھی دے گا آزادی، یہ تم نے نہ دی آزادی، ہم چین چلیں گے آزادی، شباس بھی سن لے آزادی، شباس بھی سن لے آزادی، مریم سے لیں گے آزادی، مریم سے لیں گے آزادی، ہم چین چلیں گے آزادی، اس راک کے اندر آزادی، پولیس بھی ہوگی آزادی، جیل بھی ہوگی آزادی، لاٹھی بھی ہوگی آزادی، گھروں پہ لگے گی آزادی، ہم پھر بھی کہو گے آزادی، ہم پھر بھی کہو گے آزادی، چوک کے بولو آزادی، میرا باپ بھی دے گا آزادی، ہم چین چلیں گے آزادی، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر ہیں اس ٹائم عمران خان چوک بنی گالا میں، یہ دیکھ سکتے ہیں لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے یہ پہنچے ہوئے ہیں، خواتین پہنچی ہیں، نوجوان پہنچے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں حسنین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان، اس وقت میں عمران خان چوک بنی گالا میں موجود ہوں، آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، پولیس کی باری نفری یہاں موجود ہے، اس طرف اگر آپ دیکھیں تحریک انصاف کے کارکنان آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور یہاں تحریک انصاف کے کارکنان احتجاج کر رہے ہیں، قیدی نمبر 804 کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، یہاں جائیں گے تحریک انصاف کے کارکنان سے بھی بات کریں گے، لوگوں سے بات کریں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں، ان کے کیا جذبات ہیں، ایک لمبے عرصے کے بعد یہاں تحریک انصاف کے کارکنان باہر آئے ہیں، اس ٹائم یہ مناظر ہے یہاں بنی گالا میں، بنی گالا چوک میں، ایک سال کے بعد تقریباً یہاں یہ پروٹیسٹ نظر آ رہا ہے، اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں پولیس کی باری نفری بھی، جس میں خواتین پولیس، نوجوان یہ پولیس کے آپ کو نظر آ رہے ہیں، اسلام آباد پولیس کے یہ لوگ ہیں، اور اس طرف آپ کو تحریک انصاف کے کارکنان ایک باری تعداد میں نظر آ رہے ہیں، جو عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں، بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقل کرو، دیکھیں، اور رہائی کے ساتھ ساتھ یہ بشرا بی بی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی کو بنی گالا سے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، اور آپ اس طرف دیکھ سکتے ہیں، اس طرف تحریک انصاف کے کارکنان ایک بڑی تعداد میں موجود ہیں، جو عمران خان کی رہائی کے حوالے سے نعرے لگا رہے ہیں، کچھ تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان سے بات کریں گے، سر السلام علیکم، یہاں کچھ کارکنان سے بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، اس ٹائم یہ مناظر ہیں یہاں بنی گالا میں عمران خان چوک کے، جہاں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ایک بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔